السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں کشمیر نائن اور آپ کے ساتھ آپ کا اپنا میزبان پرویز احمد، میرے ساتھ میرا کیمرہ مین اشفاق عزیز. ناظرین اس وقت ہم موجود ہیں بڈگام کے بڈگام علاقے میں جہاں پر آج شاہد جیلان انٹرنیشنل کانفرنس منعقد کی گئی. ناظرین اس سلسلے میں ہمارے ساتھ ایک شخص موجود ہے جو ہمیں اس کانفرنس کے بارے میں کچھ اطلاعات فراہم کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسہ یونٹ زینکوٹ ایچ ایم ٹی پروان اسلامی انٹرنیشنل کی طرف یتن یس اس کانفرنس ونکس چلان ات کران اس تریشن بندوس یت گسان اول امیک کران انتظام یونٹ کران اسلامی چلان زینکوٹ ایچ ایم ٹی یس من اخان پان تمیک بندوس پنو چند مز کران رپی دہ بیس ات من زینکوٹس من کی نفر تم یت من اس خاص کر کوہنور انٹرپرائزز اول نورا ہاسٹل دبئی گرین سکول دبئی گرین انٹرنیشنل سکول تم یت مالی مدد کران پریشن انتظام کران دہس ترین دہن ترین دہن اس کران خرچہ اول گھر پنو چند مز کر یونٹ کہ بہ نفر پن کران تم تم دس مدد تم ام خطر دان چند تم نفر پن تم کران سہ جمع یتن یتن بگر تریش دہس ترین دہن بگر برابر تریش سون مقصد یتنسن یہ کروان اسلامی انٹرنیشنل کی طرف یتنسن اس شاہی جیلان کانفرنس منعقد گسان یہ گسان فری وری ہر وری آج ثدہم انٹرنیشنل کانفرنس ونکس چلان تو یہ فری وری کران تو یت رتس من سپٹمبر کس فسٹ سیکنڈ تھرڈ گسان یت نوجوان نم ساری زینکوٹ یونٹک نوجوان یا باقی گامن علاقن ہند نوجوان یتنسن یوان تم یتنسن مدد کران یت ریشہ من سون مقصد یہ ونکس اس نوجوان نسل ونکس یتنسن آل اوور کشیر من یا وچان یتنسن یتہ نوجوان یتنسن نم ونکس خدمت کران امیچ تریش دان نمن پبلکس سون مقصد یہ نوجوان نسل ونکس بد افالن من بد پھیرن من لوگمت ڈرگس من لوگمت نشس من لوگمت یھان کروان اسلامی انٹرنیشنل ساری ایون کہ حامد صاحب ہیت کہ ساری اس علماء کرام یتنسن ونکس یھان یہ کہ اس نوجوان ونکس یہ گوس لگن دینی کام کن یہ گوس لگن خدائش تو خدائے سند رسول سند کام کن یہ گوس نبی سن محبت تاون یہ گوس محبت سد لگن نبی سندس یہ گوس لگن بد احوالن سی یہ گوس لگن بد خیال سی امی غرض موجود یتنسن یہ عالم انٹرنیشنل کاروان اسلامی کانفرنس ونکس منعقد گسان ات مجھے ونکس یتن لچھن مز لوک لچھ بد لوک ونکس یتن تھی وچان تھی وچو میڈیا کی طرف تھی وچو پانے یتن ونکس لڑکوں ونکس ساری جمع کاروان اسلامی انٹرنیشنل مدعا تو مقصد اول یہ نوجوان نسل یہ گوس نہ لگن ڈرگس کن یت من کاروان اسلامی انٹرنیشنل امیر تحریک کاروان اسلامی مولانا جناب غلام حسن حامد صاحب شرابس پہ مہم تلک یا اس ونکس ڈرگ ونکس چلان من ات پہ مہم تج یہ نوجوان نسل گوس ام نش صاف تو پاک روز سون مدعا مقصد یہ کانفرنس منعقد کرنے جن نوجوان لڑکے گھس رلن خدائش تو خدائش رسول بیس گھس دینی کام کن لگن بس سون مدعا مقصد یہ کانفرنس ونکس امیک مدعا مقصد یہ باقی امیک مدعا مقصد اسکیم خدمت میں ہر خون کا قطرہ بہے سرکار کی خدمت میں مجھے کو Oh
تدبتا رہو محبوب کی فرقت میں اتنا ہی تو لکھ دے